الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعسر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات صدق الله العظيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم برادران ملت اسلامیہ بڑی مشہور و معروف آیت کریمہ کی تلاوت میں نے آپ کے سامنے ابھی ابھی پیش کی ہے. پروردگار عالم ارشاد فرماتا ہے والعصر ان الانسان لفی خسر, زمانے کی قسم بے شک انسان البتہ ضرور بڑے گھاٹے میں ہے. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات, مگر وہ انسان گھاٹے میں نہیں ہے جنہوں نے ایمان لایا اور جنہوں نے نیک عمل کیا. واہ, اس آیت کریمہ میں رب تبارک و تعالی نے ایک انسان کی پوری زندگی اس کے نفع اور نقصان کے اعتبار سے پیش کر دیا ہے. اگر ایک غور و فکر کرنے والا انسان اس آیت کریمہ پر غور کرے تو یہ بات اس سے اچھی طرح سمجھ میں آ جائے گی کہ کیا چیز اس کی اپنی زندگی کے لیے نفع بخش ہے اور کیا چیز نقصان دہ ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کریمہ میں جو بات بیان کی ہے وہ بات اتنی زیادہ اہم ہے کہ اس بات کو پیش کرنے کے لیے پہلے رب تبارک و تعالی نے ایک قسم کا ذکر کیا اور ارشاد فرمایا والعصر, زمانے کی قسم. قسم کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو گواہ بنانا, گویا رب تبارک و تعالی پورے زمانے کو یہ گواہ بنا کر کہہ رہا ہے کہ زمانہ گواہ ہے. کس بات پر گواہ ہے؟ کہ زمانہ کس چیز کی گواہی دے رہا ہے؟ کہ زمانہ اس بات کو بتا رہا ہے کہ یہ انسان بہت زیادہ گھاٹے میں ہے. کون انسان گھاٹے میں ہے؟ وہ انسان گھاٹے میں ہے کہ جس کے پاس ایمان نہیں ہے, وہ انسان بھی گھاٹے میں ہے کہ جس کے پاس عمل صالح نہیں ہے, وہ انسان بھی بڑے گھاٹے میں ہے کہ جس کے پاس ایمان تو ہے لیکن عمل صالح نہیں. آپ اس کی پوری تاریخ کا جائزہ لے لیں, گزرے ہوئے تمام دنوں کا آپ اندازہ کر لیں تو آپ کو یہ اچھی طرح معلوم ہو جائے گا کہ انسان گھاٹے کی زندگی گزارنے والا انسان تھا. یہ قوم عاد, یہ قوم ہود, یہ آل فرعون, یہ سب بڑے بڑے لوگ تھے, بڑی بڑی حکومتیں اور خزانوں اور دولت کے مالک تھے, لیکن وہ سب کا سب اس دنیا میں جو زندگی گزار کر گئے وہ ایک گھاٹے کی زندگی تھی, ایک نقصان کی زندگی تھی. اس لیے کہ وہ ایمان سے دور تھے, ایمان سے محروم تھے. جو امت یا جو فرد ایمان سے محروم رہے گی وہ ہمیشہ گھاٹا اٹھانے والی امت ہے, وہ ہمیشہ گھاٹا اور نقصان اٹھانے والا فرد ہے اور انسان ہے. اور پھر جس امت کے اندر ایمان تھا لیکن وہ عمل صالح سے دور ہے تو ظاہر ہے کہ وہ عمل صالح نہ ہونے کی وجہ سے وہ بھی ایک گھاٹے کی زندگی گزار رہا ہے. اس لیے کہ قرآن نے بہت زور دے کر رب تبارک و تعالیٰ نے قسم کھا کر ارشاد فرمایا ہے والعصر ان الانسان لفی خسر, زمانے کی قسم بے شک انسان ضرور بڑے گھاٹے میں ہے. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات, مگر وہ انسان بڑے گھاٹے میں نہیں ہے جنہوں نے ایمان لایا اور جنہوں نے نیک عمل کیا. آئیے ذرا اپنے سماج کا جائزہ لیتے ہیں. آج ہمارے پاس ایمان تو ہے لیکن امت مسلمہ عمل صالح سے دور ہوتی چلی جا رہی ہے. یقیناً ایک گھاٹے کی زندگی ہے آج ہم دنیا میں زندگی گزار رہے ہیں. گناہوں میں لکپت ہے, گناہوں میں گوتہ زن ہے. ہمیں تو معلوم بھی نہیں چلتا کہ یہ کام گناہوں کا کر رہے ہیں, یہ کام گناہوں والا ہے. مثال کے طور پر جیسے عام طور پر انسانوں کی زبانوں پر جھوٹ بولنا, اپنی زبانوں سے گالیاں بکنا, حال تو یہ ہے آج کے مسلمانوں کا حال یہ ہے کہ تھیٹروں میں جا کر پکچریں دیکھنا والدین کے لیے تو ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں کو بتائے, لیکن حال تو یہ ہے کہ والدین بھی اپنے بچوں کے ساتھ گھروں میں اسی پکچروں کو دیکھتے نظر آ رہے ہیں. اور افسوس صد افسوس آج ہماری قوم کے
کے نوجوانوں کا حال یہ ہے کہ وہ فلمیں دیکھ کر اگر آج کوئی ہیرو اور ایکٹر اپنے کانوں میں بالیاں پہنتا ہے تو یہ آج کا نوجوان اپنے کالیوں میں بالیاں پہن کر گھوم رہا ہے۔ حال تو یہ ہے کہ اگر کوئی پھٹی پینٹ پہنتا ہے تو آج کا یہ نوجوان پھٹی پینٹ پہن کر گھوم رہا ہے۔ اے میری قوم کے نوجوان، تمہیں کس گھڑے میں چلے گئے ہو؟ انل انسان لفظ خسرے، کیسا انسان گھاٹے کی زندگی گزارنے والا انسان ہے۔ اور آگے چلو، حال تو یہ ہے کہ مسلمانوں کا حال یہ ہے کہ اسی فلمی ایکٹر اور ہیرو کے گانوں کو اپنے زمانوں سے گنگنا رہے ہیں۔ اے میری قوم کے نوجوانوں، تمہیں ان کے شرکیہ اور کفریہ کلمات کے گانا تمہیں اتنا اچھا لگا کہ تم اپنی زمانوں پر گنگنا رہے ہو؟ اے میری قوم کے نوجوان، کاش تم نے کبھی اپنے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے فرمان کو اپنی زبانوں کو لایا ہوتا، کبھی قرآن مقدس کی تلاوت کو گنگنایا ہوتا۔ وہ قرآن مقدس کے جس کی زبانوں پر، جس کے ایک ایک لفظ پر تمہیں قدس نیکیاں ملتی ہیں، کاش تم نے کبھی اس قرآن مقدس کی تلاوت کو گنگنایا ہوتا۔ لیکن افسوس صد افسوس، آج ہم نے اپنے رسول کے کردار کو اپنے پیٹ کے پیچھے پھینک دیا اور ان ہیرو کے کردار کو اپنے سینوں سے لگا لیا۔ اے میری قوم کے نوجوانوں، ذرا یاد کرو، ہمارے رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہم پر اسلام کی دعوت پیش کرنے کے لیے کتنی مشقت برسات کی تھی، کتنی پریشانی جھیلی تھی۔ ذرا یاد کرو، مکے میں آپ کو پاگل کہا جا رہا تھا، آپ کو دیوانہ کہا جا رہا تھا، آپ کو پاگل کہا جا رہا تھا۔ رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے راستے میں کانٹے بچھائے جا رہے تھے، آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مبارک سینے پر پتھر مارے جا رہے تھے۔ ذرا یاد کرو، جب رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم طائف کی بستی میں گئے تھے اور وہاں توحید کی دعوت پیش کی تھی، لیکن وہاں کے باشندوں نے پیغام توحید کو ماننے سے انکار کر دیا۔ رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر پتھروں کی بارش ہو رہی ہے، آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ناظرین بدن خونے میں لبت ہے، آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنا مبارک قدم اٹھاتے ہیں تو وہ دوسرے قدم پر پتھر مارتے ہیں۔ اتنے پتھر مارے کہ آپ کے مقدس نعلے خون سے لبریز ہو جاتے ہیں، فرشتوں کی چیخیں نکل جاتی ہیں، عذاب کے فرشتے حاضر ہو جاتے ہیں۔ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، اللہ تبارک و تعالی نے دیکھ لیا، آپ کے ساتھ ایسا سلوک کیا گیا، رب تبارک و تعالی نے سب دیکھ لیا، یا رسول اللہ، عذاب کے فرشتے حاضر ہیں۔ اے رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آپ بدعا کر دیں تاکہ عذاب کے فرشتے طائف کے ان دو بڑے بڑے پہاڑوں کو طائف کی بستی پر پلٹ دے، تاکہ یہ بستی تباہ و برباد ہو جائے۔ فرشتے بھی یہی دعا کر رہے ہیں، فرشتے بھی یہی درخواست کر رہے ہیں، صحابہ کرام بھی چاہتے تھے، یا رسول اللہ، آپ کا انہوں نے خون بہایا ہے، آپ بدعا کر دیں۔ لیکن رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دعا کے ہاتھ اٹھتے ہیں اور زبان پر کلمات یہ تھے کہ مولا میری قوم کو ہدایت دے دے، ان کو ایمان نصیب کر دے۔ اے میری قوم کے نوجوانوں، رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہم تک اسلام کی دعوت پیش کرنے کے لیے اتنے پتھر کھائے، اور افسوس ہم نے اسی رسول کے کردار کو اپنے پیٹ کے پیچھے پھینک دیا اور ان ہیرو کے کردار کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ اے میری قوم کے نوجوان، اصل ہیرو یہ فلمی ایکٹر نہیں ہے، ارے اصل ہیرو تو ہمارے آقا ہیں جو اپنی امت کو راتوں رات یاد کر کے رویا کرتے تھے۔ ارے اصل ہیرو تو ہمارے آقا ہیں، جب مسکرا گئے تو اندھیرے میں اجالا ہو جائے۔ اصل ہیرو تو ہمارے آقا ہیں، جب بولے تو منہ سے نور نکلے۔ اصل ہیرو تو ہمارے آقا ہیں، جب چلے تو پتھر آپ کو سلام کرے۔ اصل ہیرو تو ہمارے آقا ہیں، جب اشارہ کر دے۔ ارے اصل ہیرو تو ہمارے آقا ہے، جو اشارہ کر دے تو چاند کو ٹکڑے ہو جائے۔ اصل ہیرو تو ہمارے آقا ہے، اشارہ کر دے تو ڈوبا ہوا سورج پلٹ آئے۔ اصل ہیرو تو ہمارے آقا ہے، اشارہ کر دے تو پیڑ اپنی جڑ سوکھتا ہوا کے سامنے آ جائے۔ ارے اصل ہیرو تو ہمارے آقا ہے، کہ اشارہ کر دے تو چاند کو ٹکڑے ہو جائے۔ ضروری ہے کہ ہم اس رسول کے کردار کو اپنانے، ان کے رسول کے کردار کو اپنے سینوں میں
بسا دے، اس لیے کہ اقبال نے کہا ہے کہ محمد سے وفا پورے تو ہم کے یہ کیا چیز ہے کیا لو ضروری ہے کہ ہم حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے کردار کو اپنانے، ان کی شریعت کی پابندی کریں، ہماری ساری کامیابی اسی میں ہے، ورنہ قرآن نے ارشاد فرمایا ان الانسان لفی خسر، کیسا انسان گھاٹے کی زندگی گزارنے والا انسان ہے، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، مگر وہ انسان گھاٹے میں نہیں ہے جنہوں نے ایمان لایا، جنہوں نے نیک عمل کیا، اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم حمل کی طرف آئے، حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے کردار کی پابندی کریں، ان کے چال چلن کو اختیار کریں، ان کے رویے کو اختیار کریں، دنیا میں بھی کامیاب رہیں گے، آخرت میں بھی کامیاب رہیں گے، منزل سے آگے بڑھ کر منزل تراش کر، مل جائے تجھ کو دریا تو سمندر تراش کر، ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے، پتھر ہی ٹوٹ جائے وہ شیشہ تراش کر، ایمان تیرا لڑ گیا رہزل کے ہاتھوں سے، ایمان تیرا بچا لے وہ رہبر تراش کر، ہر شخص جل رہا ہے دشمنی کی آگ میں، اس آگ کو بجھا دے وہ پانی تراش کر، کرے سوار اونٹ پر اپنے غلاموں کو، پیدل ہی جو خود چلے وہ آقا تراش کر، واسو دعوانا رب العالمین سبحان اللہ زندہ بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ کون تھا کس نے بکھیری تھی ہست مستیاں، ہر ذرہ سے ہر باپ کا ساغر بدوش ہے، حضرات یہ تھے